جی عمر بھائی بہت شکریہ. سب سے پہلے تو آج جو اہلیہ کی طرف سے جو حرکت کی گئی ہے اس پہ اپوزیشن کی جانب سے بڑا اچھا رسپانس آیا ہے. ہماری قیادت جو ہے اپوزیشن وہ متحد ہو چکی ہے. اسی طرح پی ٹی آئی جو ہے اس کو بھی اب چاہیے کہ جو اندر کے اختلافات ہیں ان کو بھول جانا چاہیے. جیسا کہ ابھی اندر کی جنگ چل رہی ہے, جو لیڈران ہیں, جو معاون خصوصی نعیم الحق ہیں اور فواد چودھری ہیں, ان تو ان تمام اختلافات کو بلا کے فوری طور پہ ہمیں ایک ہونا ہے, ایک قوم بن کے دکھانا ہے انڈیا کو. دوسری جانب جو ملکی صورتحال ہے اندر کی, اس کے حوالے سے بتاؤں تو جو پچھلے کئی دنوں سے ایک جنگ چل رہی ہے نعیم الحق کی اور فواد چودھری کی, وہ دراصل ایک بیان کی جنگ نہیں ہے. اس کے بیک گراؤنڈ میں دیکھا جائے تو ایک بہت بڑی ایک چھوٹی ریاست, اس کو اگر کہیں پی ٹی وی, وہ موجود ہے. مگر پی ٹی وی کے پیچھے بھی جو ہے وہ بھی, جیسے کہ فواد چودھری نے کل کہا کہ صرف ایم ڈی کا مسئلہ نہیں ہے, اس کے پیچھے بہت سارے لوگ ہیں. تو ایم ڈی دیکھا جائے بیسیکلی ارشد خان, وہ کس لابی کا بندہ ہے, اس کے پیچھے کون ہے. دوسری جانب فواد چودھری دیکھا جائے, وہ اینٹی, اس کے اینٹی چاہ رہے ہیں. تو یہ کافی زیادہ عمران خان کے لیے چیز پریشان کن بنی ہوئی ہے. تو عمران خان نے اس پہ نوٹس بھی لیا ہوا ہے, اور دو دن پہلے, تین دن پہلے, ہفتے والے دن نعیم الحق کی ملاقات بھی ہوئی ہے. ایم ڈی کو وہ لے کے گئے عمران خان سے ملوایا, جبکہ ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ پی ٹی وی کے حوالے سے عمران خان نے ایم ڈی پی ٹی وی کو گرین سگنل دے دیا اور یہ کہا کہ آپ اپنا کام جاری رکھیں. تو یہ چیز جو ہے وہ جو فواد چودھری ہیں ان کے لیے بڑی ایک نگیٹو جا رہی ہے ان کے اختیارات کے حوالے سے. ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ میں نے مطلب صرف وزارت, اس سے واضح ہو گیا کہ وزارت, وہ کہہ رہے تھے ہم نے جھنڈا صرف گاڑی پہ لگانے کے لیے نہیں لی, تو اس کا مطلب ہے کہ ان کی اپنی وزارت کے اندر ہی بات نہیں مانی جا رہی. تو کافی زیادہ یہ شدت اختیار کی بھی. آج دیکھیں عمران خان سے ان کی ملاقات بھی ہے, تو جبکہ فواد چودھری ایک جانب پہ یہ ان کا کہنا ہے کہ ملازمین کے ساتھ یہ برا سلوک کیا جا رہا ہے, ادارے کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے, یہ تو ایک سامنے کی باتیں ہیں. لیکن اختیارات کی جنگ ہے, ایک جانب نعیم الحق ہیں, ایک جانب فواد چودھری ہیں, ارشد خان ہیں نعیم الحق کے حمایہ یافتہ, ان کی بیک پہ چیئرمین پی سی بھی ہیں احسان مانی, جبکہ اعظم خان بھی ہیں کیونکہ ڈائریکٹ اپوائنٹ ہوئے تھے جو ایم ڈی پی ٹی وی ہیں. تو عمران خان نے کا اپنا یہ فیصلہ تھا ڈائریکٹ اپوائنٹمنٹ کا, تو عمران خان کسی صورت اب نعیم و فواد چودھری کے کہنے پہ ان کو نہیں ہٹا سکتے. تو اب یہ انسلٹنگ پوائنٹ بھی ہے فواد چودھری کے لیے کہ اتنا وہ اوپن اعلان کر چکے ہیں, ملازمین کے احتجاج جو پی ٹی وی ہے اس میں شرکت کر چکے ہیں, اور وزیر اعظم سے بھی بارہا وہ شکایات بھی لگا چکے ہیں اس حوالے سے. لیکن وزیر اعظم نے جو پرسوں ملاقات ہوئی ہے نعیم الحق اور ایم ڈی کی, تو اس میں ان کو گرین سگنل دے دیا کہ آپ اپنا کام جاری رکھیں اور پی ٹی وی کو بہتر ادارہ بنائیں. تو اب ہمارے ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ فواد چودھری جو ہے اس میں ایک اسٹیپ بیک اسٹیپ پہ آ رہے ہیں, اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو پی ٹی وی ایم ڈی ہیں انہوں نے بورڈ آف ڈائریکٹر کے ساتھ مل کے عمران خان کو یہ بھی خط لکھ دیا کہ پی ٹی وی کو وزارت اطلاعات سے مکمل طور پہ علیحدہ انتظامی معاملات کرتے ہیں, وزیر کے اندر آئے نا. تو اگر یہ بھی دیکھا جائے تو بڑی حیران کن چیز ہوگی کہ وزارت اطلاعات سے اگر پی ٹی وی الگ ہو جاتا ہے یا انتظامی امور الگ ہو جاتے ہیں, تو جو ہمارا ایک نیریٹو ہے حکومت کا وہ کیسے کنوے کیا جائے گا سرکاری ٹی وی چینل اس سے ہوتا ہے. تو ابھی فوری طور پہ ہمیں تو یہ ایسا, ہم یہ سجیسٹ کریں گے کہ فوری طور پہ اختلافات ختم کریں. جو ایک انٹرنیشنل ایشو ہے, جو آج تمام جو انٹرنیشنل میڈیا ہے, سی این این, بی بی سی, وہ جس ایشو کو ہائی لائٹ کریں, ہمیں اس پہ سوچنا چاہیے کہ بھارت آ کے یہاں پہ یہ اپنے جہاز ان کے واپس چلے گئے ہیں, تو اس کے بعد ہمیں اب کیا کرنا چاہیے. ہمیں متحد ہونا چاہیے, یہ پیغام دینا چاہیے کہ عوام, سیاستدان اور فوج جو ہے ہماری ایک پیج پہ کھڑی ہے. تو ہمیں اب تمام تر انرجی اس طرف جانے اپنی ضائع کرنی ہے, نہ کہ اپوزیشن اور حکومت کے مابین جنگ, اور حکومت کے اندر بھی مختلف جو لابیاں بنی ہوئی ہیں ان کے آپس میں اختلافات, ان کو فوری طور پہ بلانا ہوگا میرے خیال میں. ذیشان بھٹی صاحب, یہ بتائیے گا کہ جو وفاقی وزیر اطلاعات اور نشریات کے ایم ڈی پی ٹی وی کے ساتھ اختلافات ہیں, اب تمام تر صورتحال کے بعد جو آپ نے تفصیل بتائی ہے, تو اخلاقی جواز وفاقی وزیر اطلاعات اور نشریات فواد چودھری کے پاس کیا رہتا ہے کہ وہ اپنے عہدے کو عہدے سے چمٹے رہیں, یا اس سے کوئی اختیارات بھی نہیں ہیں اور پھر بھی وہ منسٹر رہیں, تو اس حوالے سے کیا آپ سمجھتے ہیں؟ بالکل, جیسا کہ فواد چودھری سے اگر فرض کریں, جو ایک گزشتہ روز جو منسٹرز کی بھی ملاقات ہوئی ہے, وہ کافی متحرک ہیں کہ اس تمام معاملے کو حل کرایا جائے. لیکن اگر پی ٹی وی کے مالی معاونات انتظامات الگ ہوتے ہیں وزارت سے, تو میرے خیال میں پھر وزیر اطلاعات کے لیے بہت زیادہ یہ ان کو ایک نیگیٹو چیز جائے گی ان کے لیے, کہ ان کے اندر شاید وہ صحیح طریقے سے چیزیں مینیج نہیں کر سکے. دوسری جانب تمام صحافی برادری ان سے ناراض ہے, پریس کلب میں ان کی انٹری بین ہے. تو یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وزیر اطلاعات کی کارکردگی کو یہ ایک شو کر رہی ہیں. حالانکہ عمران خان کے بڑے فیوریٹ قرار دیے جا رہے تھے کہ شروع میں انہوں نے جو اپنا جارحانہ انداز اپنایا تھا قومی اسمبلی کے اندر, باہر اپوزیشن پہ, اس کی کافی تعریفیں بھی سننے کو آئی تھیں. لیکن اب اچانک ایسا کیا ہو گیا کہ وزیر اطلاعات
کا دو تین دن سے باڈی لینگویج بہت ڈاؤن ہے, اور وہ اس طرح وہ ان کا جو باڈی لینگویج ہے, جو آواز کی پچ ہے جو اس طرح ہائی ہوتی ہے, وہ بھی نظر نہیں آ رہی ہمیں, کافی ڈاؤن نظر آ رہی ہے. جبکہ انہوں نے اسی جہرانہ انداز کی وجہ سے ان کا سینٹ پہ بھی انٹری بین کی گئی تھی چیئرمین سینٹ کی جانب سے. تو یہ تمام تر چیزیں جو ہیں اس سے اگر ابھی عمران خان کی جانب سے کوئی ایسا فیصلہ کیا جاتا ہے کہ پی ٹی وی کو وزارت سے انتظامی امور اس کے وزیر اطلاعات کے مابین نہیں آتے, تو میرے خیال میں پھر وزیر اطلاعات کو جو ہے یہ کافی زیادہ ان کے لیے نگیٹو چیز ہے. ان کے پاس جواز نہیں رہتا کہ وہ اپنی کارکردگی دکھانے میں یا وزارت کو بہترین انداز میں ڈلیور کرنے میں کامیاب ہے. ذیشان بٹی صاحب, آپ کی بڑی گہری نظر ہے, اگر وزیر اعظم عمران خان ایم ڈی پی ٹی وی کو بھی نہیں ہٹاتے اور وفاق چودھری وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات رہتا ہے, تو پھر یہ آپس میں دونوں کس طرح کام کریں گے؟ جیسے کہ ہمیں ذرائع نے بتایا کہ جو مشورے دیے جا رہے ہیں وہ یہی دیے جا رہے ہیں کہ نہ وزیر اطلاعات اپنی عہدہ چھوڑیں اور نہ ہی ایم ڈی پی ٹی وی کو اس طریقے سے ہٹایا جائے اور درمیانہ رستہ اپنایا جائے, اور درمیانہ رستہ یہی بتایا جا رہا ہے کہ وہ یہیں کہ پی ٹی وی میں وزیر اطلاعات مداخلت نہیں کریں گے. اگر پی ٹی وی میں وزیر اطلاعات مداخلت نہیں کرتے تو وہی بات آ جاتی ہے کہ وزیر اطلاعات کے پاس پھر کیا رہتا ہے. دوسری جانب اشتہارات کے حوالے سے اگر بات کریں, وہ بھی اس کا منصفانہ تقسیم صوبائی حکومتوں کے پاس بھی چلا گیا ہے, وہ بھی اب پی اے ڈی بڑے منصفانہ طریقے سے کرنے کی پابند ہو گیا ہے ویب سائٹ پہ بھی, تو وزیر اطلاعات پھر صرف ایک بیانات تک ہی حد تک رہ جاتے ہیں. لیکن بیانات کی اگر بات کریں تو اس میں بھی چار معاملے خصوصی وزیر اعظم کے مقرر ہو چکے ہیں, تو وہ پھر وزیر اطلاعات اب ان کے پاس کوئی جواز نہیں پھر رہے گا. تو اس لیے وزیر اطلاعات بھی یہ بھی چاہتے ہیں کہ وزارت اگر ان کے پاس رہتی ہے تو پھر تمام وزارت کے جو نیچے ادارے آتے ہیں متعلقہ, وہ ان کے ماتحت ہی رہیں. تو یہ بڑی اس کے ان کے لیے اب ٹف سچویشن ہے کہ اس تمام صورتحال میں تمام متعلقہ اداروں کو اپنے ماتحت کریں. لیکن اگر کوئی ایک بھی ادارہ جو ذیلی ادارہ ہے وہ ان سے الگ ہوتا ہے ان کی اتھارٹی سے, تو ان کو پھر میرے حال میں اس وزارت کے لیے جو ہے اسے خدا حافظ ہی کہنا ہوگا. ذیشان بٹی صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے قیمتی وقت نکالا اور بہت اہم باتیں کی اور تجاویز بھی دیں. تھینک یو ویری مچ.